veía así. अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे, और मैं और वली भी बिल्कुल ठीक हैं। आज की वीडियो जो है वो बैक टू बैक पहले कुछ ट्रैवलिंग सीरीज़ चल रही थी, और अब जो है वो बच्चों की हेल्थ के कंसर्न के हवाले से जो है वो फिर से मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ। और अक्सर जो बच्चे अंडर नरिश्ड होते हैं या जिनकी जो है वो प्रॉपर वेट गेन नहीं हो पाता, उनकी जो है मदर्स काफ़ी वरिड रहती हैं। तो उस लिहाज से जो है वो मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें जो है वो आप अच्छे से अगर इसको देखेंगी, इसको एज़ इट इज़ फॉलो करेंगे, तो आपका बच्चा जो है वो दिनों में वेट गेन करेगा, और आपको जो है वो ख़ुद भी उस चीज़ का अंदाज़ा होगा। और जो है वो बच्चों की जो भी चीज़ें होती हैं या बच्चों को जो भी आप चीज़ें दे रहे होते हैं वो बिल्कुल ऑर्गेनिक होनी चाहिए, और फ्री ऑफ प्रिजर्वेटिव्स, और जो है वो इस तरह की चीज़ें आप बच्चों को दें जिससे जो है वो बच्चों की सेहत, बच्चे क्योंकि बहुत वल्नरेबल होते हैं, उनकी इम्यूनिटी वीक होती है, तो इस वजह से क्या होता है कि बच्चे जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, और बच्चे अपने माइलस्टोन्स भी साथ साथ अचीव कर रहे होते हैं, उनकी टीदिंग भी साथ साथ चल रही होती है। सबसे बड़ा कंसर्न जो है वो बच्चों की टीदिंग है। और जब बच्चे टीदिंग करते हैं तो उसके साथ ये मिथ एसोसिएटेड है कि जब बच्चा टीदिंग कर रहा होता है तो जी उसको लूज़ मोशन हो जाते हैं, उसको बुखार हो जाता है। तो इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसमें क्या होता है कि बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा, उसके गम्स इची होते हैं, उसे बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही होती है, उसकी वजह से जो है वो बच्चा हर चीज़ को मुँह में डालने की कोशिश करता है। उसके टीदर्स हो गए या उसकी कोई भी ऐसी चीज़ हो गई, वो हर चीज़ को मुंह में डालने की कोशिश करता है। तो उससे क्या होता है, बच्चा बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा और क्रैंकी होता है, और साथ साथ जर्म्स भी उसके मुंह में जाते हैं, बैक्टीरियाज भी, जिससे उसे नुकसान होता है। चलें जी, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं बग़ैर किसी देर के। और ये आपको सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, क्वैकर के वाइट ओट्स हैं। ये बहुत ईजी टू मेक होते हैं, और ये बहुत इंस्टेंटली बन जाते हैं, और कुछ ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी पड़ती। तो ये मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप ज़रूर ख़रीदें अपने बच्चे को देने के लिए। ये ओट्स हैं, साथ में हमें कोई भी नट्स हो सकते हैं। मैंने यहाँ पे वॉलनट्स का इस्तेमाल करूँगी, और साथ में ओट्स लूँगी, और एक जो है वो मुझे बनाना चाहिए होगा। इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करते हुए जो है मैं एक ओट्स का पोरेज तैयार करूँगी, जिससे जो है वो इंस्टेंटली आप बच्चे को दे सकते हैं, और बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा, उसकी सेहत के लिए ये अच्छा होता है, और गुड ऑफ हेल्दी बेनिफिट्स होता है। बनाना का आपको पता है फुल ऑफ पोटेशियम है, और जो है इसको इस तरीके से आप मैश कर लेंगे सबसे पहले। और आपको जो है वो ज़्यादा कुछ जो है बच्चे को लम्प्स की सूरत में भी दे सकते हैं, और फाइनली आप इसको जो है वो मैश कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द एज ऑफ़ योर बेबी। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो उसको आप अच्छे से मैश करके दे दें। अगर बच्चा जो है वो थोड़ा सा बड़ा है, 6 मंथ से अबव है, तो आप उसको इस तरह लम्प्स की फॉर्म में भी दे सकते हैं, क्योंकि केला जो है वो एक इस तरह का फ्रूट है जो है बच्चे को आराम से आप दे सकते हैं बग़ैर किसी टेंशन के। और ये ओट्स जो है वो इसका या तो आप 1 टेबल स्पून ले लें, या 1 चम्मच जो बच्चों की फार्मूला मिल्क में पहले से मौजूद होता है, इस चम्मच के ये जो इसके आपने 2 स्कूप ले लेने हैं। आपने उतना ही तैयार करना है, बच्चे को देना है, उतना ही बैच तैयार करना है। अगर आप ज़्यादा बना लेंगे तो फिर वो क्या होगा कि वेस्ट हो जाएगा। तो आपको उतना ही लेना है जितना आपने प्रिपेयर करना है उस टाइम, और उसी वक्त खिला देना है बच्चे को। कोशिश करनी चाहिए कि बच्चे को जो है वो आप जो है चीज़ इंस्टेंटली उसी वक्त बना कर उसी वक्त खिला दें। पहले से स्टोर की हुई चीज़ को आप यूज़ ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। मैंने नट्स में जो है वो आलमंड्स लिए थे, आप इसकी जगह कैश्यूज़ भी ले सकते हैं, आप पिस्ता भी ले सकते हैं, आप जो है वो आलमंड्स भी ले सकते हैं, और मैंने वॉलनट्स का इस्तेमाल किया था। और इसमें आपको पता है बहुत ही ज़्यादा, इसकी न्यूट्रिशन पे जाएं तो बहुत ज़्यादा इसमें न्यूट्रिशन होती है। और ये मैंने क्या किया था कि इसको ग्रेट कर लिया था ग्रेटर के ऊपर आलमंड्स को, ताकि अच्छी तरह से आप ग्रेट कर लें जो उसकी बारीक वाली साइड होती है, ताकि क्या हो कि बच्चे को खुदा न खास्ता किसी किस्म की निगलते वक्त चोकिंग का ख़तरा ना रहे।
اور اگر بچہ چھوٹا ہے تو آپ زیادہ چھوٹا ہے تو آپ اس کو بالکل بلینڈ کر کے اس کا پاؤڈر بھی بنا سکتے ہیں. اب ایک باؤل میں میرے پاس اوٹس ہیں اور ساتھ یہ میرے پاس بنانا ہے اس کو تھوڑا میٹھا کرنے کے لیے, اور یہ ساتھ میرے پاس جو ہے وہ فائنلی گریٹڈ والنٹس ہیں. تو اب ان تینوں انگریڈینٹس کو مکس کرتے ہوئے میں کیا ایک پورج تیار کروں گی, اور یہ جو ہے وہ بچے بہت شوق سے کھا لیتے ہیں, اور یہ فلنگ بھی ہوتا ہے, اور زیادہ دیر تک بچوں کا گٹ جو ہے وہ فل بھی رہتی ہے, اور ان کی صحت کے لیے بھی یہ بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے. تو اب ایک پین کو میں نے جو ہے وہ میڈیم ٹو لو آنچ پہ میں نے تھوڑا گرم کر لیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے اندر میں نے اوٹس کو ڈال دیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے, ان اوٹس کو جو ہے وہ آپ نے تھوڑا سا گولڈن جو ہے وہ براؤن کر لینا ہے. اتنا بھی براؤن نہیں کرنا کہ یہ جلی بھی ان سے اسمیل آنے لگے, اور ان کا کلر تھوڑا سا جب چینج ہونے لگے تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کے اندر پانی کو ایڈ کر دینا ہے. تھوڑا سا پانی ایڈ کرنے سے بھی کیا ہوتا ہے کہ ان کی جو ہے وہ جلدی سے ان کا ٹیکسچر چینج ہو جاتا ہے, اور یہ سافٹ ہونے لگتے ہیں. اور جو ہے وہ آپ نے اس کو تھوڑی دیر 5 منٹ کے لیے اس طرح سے چھوڑ دینا ہے بالکل میڈیم ٹو لو آنچ پہ. اور یہ میں تھوڑا سا جیگری کا استعمال کروں گی تھوڑا سا اس کو فلیور دینے کے لیے, کیونکہ میرا بیبی جو ہے وہ 1 ایئر سے چھوٹا ہے, تو بہت زیادہ میٹھے کا استعمال میں نہیں کروں گی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ شوگرز جو ہیں وہ بچوں کے لیے اچھی نہیں ہوتی اگر بچہ جو ہے وہ بلو 1 ایئر ہے. تو ساتھ جو میں نے گریٹ کیے تھے والنٹس ان کو بھی میں نے اس میں ایڈ کر لیا, تاکہ کیا ہوگا کہ وہ بھی اچھے سے سافٹ ہو جائیں, اور اس کے ساتھ ہی وہ بھی پک جائیں, اور سارا مکسچر جو ہے وہ بالکل یکجا ہو جائے. جب آپ کو لگے کہ اس کی جو ہے وہ تھکنیس آپ کی ڈیزائرڈ جو ہے وہ آ چکی ہے, تو آپ نے پھر اس کو اتار لینا, نہیں تو آپ نے اس کو اچھے سے پکا لینا میڈیم ٹو لو آنچ پہ. اس کو زیادہ ٹائم نہیں لگتا اور بہت زیادہ آپ کی ایفرٹ نہیں لگتی, یہ بہت جلدی انسٹنٹلی تیار ہونے والی چیز ہے, اور بچہ جو ہے وہ اس کو شوق سے کھا بھی لیتا ہے. اور جو ہے اس طرح کی ریسیپی سے جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو فائدہ ہوتا ہے, بچہ کھا لے تو ماں کی ٹینشن جو ہے وہ دور ہو جاتی ہے. اب ساتھ ساتھ آپ نے اس کو جو ہے وہ اسپیچولا سے اس کو ہلاتے رہنا ہے. اب میں نے دیکھا تھا مجھے اتنی ہی اس کی تھکنیس چاہیے تھی, تو میری ڈیزائرڈ تھکنیس جو ہے وہ آ چکی تھی, تو میں نے کیا کیا, اس کو ایک بول میں نے اس کو نکال لیا تھا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ پھر اس کو ٹھنڈا ہونے پہ ہی چاہے آپ اس کے اندر مکس کر لیں بنانا کو, یا تو آپ جو ہے آپ کی مرضی ہے, اگر آپ اس ٹائم نہیں کرنا چاہتے تو آپ اس کو ٹھنڈا ہونے پہ بھی کر سکتے ہیں, یا اس ٹائم بھی آپ کر سکتے ہیں, آپ کی مرضی ہے. تو اس کے بعد کیا کیا تھا میں نے, اس کو بول میں نکالنے کے بعد اس کے اندر میں بنانا کو مکس کر دوں گی, اور چاہے تو آپ اس کو تھوڑی دیر رکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کا جو ہے وہ مکسچر وہ روم ٹیمپریچر پہ آ جائے, یا پھر آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے اس کو ویسے ایز اٹ از فریج میں بھی رکھ سکتے ہیں. زیادہ دیر فریج میں رکھی ہوئی چیز بچے کو نہیں دینی چاہیے, جب تک روم ٹیمپریچر پہ چیز آ جاتی ہے تو پھر آپ اس کو بچے کو ایزیلی کھلا سکتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ خدا نہ خواستہ فریج میں رکھی ہوئی چیز سے بچے کو سور تھروٹ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو کیونکہ بچہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, تو بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, بہت چھوٹی چھوٹی باریکیاں ہوتی ہیں جن کا ہمیں دھیان رکھنا پڑتا ہے, ذہن میں رکھتے ہوئے ہی ہر چیز کو کرنا چاہیے. اب آپ کو جیسے کہ نظر آ رہا ہوگا میں نے اتنا ہی تیار کیا تھا جتنا جو ہے وہ ولی نے اس ٹائم میں ہی کھا لیا تھا. اگر میں اس کو زیادہ پریپیئر کرتی ہوں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز ضائع بھی ہو جاتی ہے, بچہ شوق سے نہیں کھاتا, اور کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ بچے کو اس چیز کا ٹیسٹ پسند آ رہا ہے یا نہیں. تو اگر آپ اس کی فرسٹ ٹرائی کر رہے ہیں, فرسٹ ٹائم بنا رہے ہیں, تو آپ اتنی ہی بنائیں جتنی ویسٹ نہ ہو. اور کیا ہوتا ہے کہ کئی بار مدرس کو بعد میں کیا ہوتا ہے کہ چیز ضائع نہ ہو تو خود ہی کھانی پڑ رہی ہوتی ہے. تو بہتر ہے کہ اتنی ہی پریپیئر کریں جتنی جو ہے وہ بچہ آپ کا شوق سے کھا لے, اور چیز کا جو ہے وہ نقصان بھی نہ ہو. میں نے اتنی ہی پریپیئر کی ہوئی ہے جتنی کہ میں نے ولی کو کھلانی تھی. اور جو ہے اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ 1 ایئر سے ابو ہے تو آپ اس کے اندر تھوڑی سی شوگر ایڈ نہیں کرنا چاہتے تو اس کے اندر آپ جیگری کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ چیز کے اندر جو ہے وہ ایک فلیور آ جاتا ہے, اور بچہ جو ہے وہ خوش ہو کے کھا لیتا ہے. بہت موسٹلی بچوں کو جو ہے وہ سویٹ ٹوتھ ہوتا ہے, میٹھی چیزیں جو ہے وہ بچوں کو پسند ہوتی ہیں, تو کھانا جو ہے ان کے لیے پھر تھوڑا ایزی ہو جاتا ہے, اور تھوڑا چیز جو ہے وہ فلیورفل بھی ہو جاتی ہے. تو اس طرح سے ریسیپیز ٹرائی کرنی چاہیے, کیونکہ بچوں کی جو ہے وہ آرگنز ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں, تو ان کو ہیلدی ڈائٹ آپ کو دینا مسٹ ہے. امید ہے آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی. تو لاسٹ میں آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز میری ویڈیوز کو دیکھا کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور اس کو شیئر بھی لازمی کیا کریں, تاکہ جو ہے وہ مجھے تھوڑی سی آپ کی طرف سے اپریسیشن ملتی رہے, اور میں مزید ویڈیوز جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آتی رہوں, اور ہمارا بانڈ جو ہے وہ ایک دم اسٹرانگ ہوتا جائے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.